أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خير. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في موضع آخر، بسم الله الرحمن الرحيم: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. أستاذ محترم شيخ حفيظ الرحمن أسعد عمري مدني حفظه الله، علماء اکرام، ذمہ داران مدرسہ، حاضرین مجلس، بزرگوں، نوجوان ساتھیوں، پیارے بچوں، پردہ نشین خواتین، ماں اور بہنوں، میں اپنی بات شروع کرنے سے پہلے خواتین سے گزارش کروں کہ موضوع آپ ہی کے تحت ہے اور آپ ہی کے بارے میں بات کرنا ہے. اگر آپ لوگ تعلیم یافتہ ہو یا علم سیکھنے آئی ہو تو برائے کرم چپ بیٹھ جاؤ، برائے کرم چپ بیٹھ جاؤ اللہ کے لیے. یا یہ کہیں کہ آپ کوئی جشن منانے آئیں، شادی محل میں آئیں تو کوئی جشن میں آئی ہیں. اگر آپ نے علم سیکھنا ہے، علم سیکھنے کے لیے آئی ہو، تو برائے کرم اللہ اور اس کے رسول کی جب بات ہو رہی ہے تو اپنے آپ کو چپ رکھو. امید کرتا ہوں کہ میں مسلمان عورتوں سے گفتگو کر رہا ہوں جن کے سامنے اللہ اور اس کے رسول کی بات کی عزت ہے. محترم سامعین، ہر قسم کی تعریف اللہ ہی کے لیے ہے، اور لاکھوں درود و سلام ہو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. میں نے آپ کے سامنے سورہ زمر کی آیت کا ایک قطعہ، ایک ٹکڑا پڑھ کر سنایا ہے، جس میں اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون انما يتذكر اولو الالباب. آپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے کہ کیا علم والے اور نادان دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ یقیناً عقل مند ہی نصیحت حاصل کر سکتے ہیں. سچ کہا اللہ رب العزت نے کہ عقل مند ہی نصیحت حاصل کر سکتے ہیں. میں بارہا کہہ رہا ہوں کہ عورتوں میں چپ ہو جائیں، کیوں خامخواہ شور مچا رہے ہیں؟ لیکن آپ کو یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہے. مجھے موضوع دیا گیا ہے کہ خواتین اور تعلیم. میں کیا بتاؤں جب ہماری خواتین خاموش ہی نہیں بیٹھی ہیں. اللہ ہدایت دے. اللہ رب العزت نے اس آیت کے اندر یہ فرمایا کہ علم والے اور نادان دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ کبھی نہیں. اللہ علم والے اور نادان دونوں برابر نہیں ہو سکتے. اس آیت کریمہ میں اللہ رب العزت نے علم کی بابت مرد اور عورت دونوں کو برابر قرار دیا. یہ نہیں کہا کہ جو مرد حضرات علم حاصل کرتے ہیں وہ مرد حضرات سے بہتر ہیں، یا وہ اور خواتین جو علم حاصل کرتی ہیں وہ خواتین سے بہتر ہیں، بلکہ اللہ نے یہاں مساوات علم کے بارے میں دونوں کو برابر ٹھہرایا.
اور کہا کہ علم والے اور نادان جن کے پاس علم نہ ہو دونوں کبھی برابر نہیں ہو سکتے۔ معاشرے کی اصلاح، ایک معاشرے کی اصلاح، ایک کامیاب معاشرہ اس وقت بنتا ہے جس کے مرد اور خواتین دونوں تعلیم یافتہ ہوں۔ علم کسی بھی معاشرے کی اصلاح اور کامیابی کا اہم رکن ہے۔ جس معاشرے میں علم نہیں پایا جاتا، جس معاشرے میں تربیت نہیں پائی جاتی، وہ معاشرہ کبھی کامیاب نہ ہوتا۔ اسی لیے ہر معاشرے کی اصلاح میں علم کو اساسی اہمیت حاصل ہے، بنیادی اہمیت حاصل ہے۔ اس لیے قرآن مجید نے بارہا علم کی طرف اہمیت دلائی، بلکہ عبادت سے پہلے علم کو کہا۔ کہا اللہ نے سورہ محمد کے اندر، فَعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ، یقین جان لو، علم حاصل کر لو کہ لا الہ الا اللہ کیا ہے، اللہ کی معرفت کیا ہے، پھر تم اپنے گناہوں کی مغفرت کرو۔ لہذا علم ایک بنیاد ہے، جس بنیاد پر انسان عبادت کرتا ہے، جس بنیاد پر انسان اپنی زندگی سوارتا ہے اور اپنی زندگی گزارتا ہے۔ محترم سامعین و سامعات، پیاری ماں اور بہنوں، یقیناً ایک مرد علم حاصل کرتا ہے تو اس سے معاشرے کو فائدہ ضرور ہے، لیکن جب ایک عورت علم حاصل کرتی ہے، جب ایک عورت علم حاصل کرتی ہے تو سارا کنبہ، سارا قبیلہ اس سے فائدہ اٹھاتا ہے۔ کیونکہ علم کی ضرورت بچے کے لیے سب سے پہلے پیش آتی ہے، لہذا ضرورت ہے کہ ماں تعلیم یافتہ ہو۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک شخص نے آ کر شکایت کی، اے امیر المؤمنین، میں اپنے ساتھ اپنے بیٹے کو لے کر آیا ہوں، میں چاہتا ہوں کہ میرے بیٹے کو نصیحت کریں، بتائیں کہ ماں باپ کے کیا حقوق ہیں۔ امیر المؤمنین عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس لڑکے کو بتایا کہ ماں باپ کے کیا کیا حقوق اس پر عائد ہوتے ہیں۔ جب باتیں سب سنی، لڑکے نے کہا، اے امیر المؤمنین، ذرا میرے ابا جان سے یہ بھی بتا دیجئے کہ ماں باپ پر بچوں کے کیا حقوق ہیں، ماں باپ پر کیا حقوق ہیں۔ تو امیر المؤمنین نے کہا کہ انسان کے لیے بنیادی تین باتیں ہیں، جب اپنے بچوں کی ماں چنے تو اچھی چنے، تعلیم یافتہ چنے، اور جب بچہ پیدا ہو تو اچھا نام رکھے، جب بڑا ہو تو اسے دین کی تربیت کرے۔ تو لڑکے نے کہا، میرے والد محترم نے جب میری ماں چنی تو غیر اسلامی ماں چنی، ایک مجوسیہ سے انہوں نے شادی کی، جب میں پیدا ہوا تو انہوں نے میرا نام جعل رکھا، یعنی وہ گندا کیڑا جو زمین پر چلتا ہے، اور جب میں بڑا ہوا مجھے قرآن مجید کی کوئی آیت بھی انہوں نے نہیں سکھائی۔ تو امیر المؤمنین عمر بن خطاب رضی اللہ نے کہا کہ تم نے اس کا بچپن مار دیا، اس کی کوئی تربیت نہیں کی، اب تم اپنے حقوق لینے چلے آئے ہو، اب تم اپنے حقوق مانگنے آئے ہو۔ محترم سامعین، یہ بیٹیاں آنکھوں کا تارا ہوتی ہیں، یہ بیٹیاں باپ کا کلیجہ ہوتی ہیں، باپ انہیں ہر اچھی خوشی دینا چاہتا ہے، اگر سب سے اچھی خوشی دینا چاہتا ہے وہ اچھی تربیت اور اچھی تعلیم ہے۔ کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سنن نسائی کی روایت ہے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، من ابتلی من هذه البنات فصبر علیہن کن له حجابا من النار، جو بھی ان بچوں کے ناز و نخرے کو سنبھالے گا، ان بچوں کی تربیت کرے گا، ان بچوں کی مصیبتوں کو جھیلے گا، صبر کرے گا، یہ لڑکیاں کل قیامت کے دن آگ سے پردہ بن جائیں گی، یہ بیٹیاں باپ کو آگ سے بچائیں گی۔ سچ کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، جس کو اللہ نے دو بیٹیاں دی ہوں، جس کو اللہ نے تین بیٹیاں دی ہوں، جس کو اللہ نے چار بیٹیاں دی ہوں، ان کی اچھی تربیت کرے، ان کی نشو نما اچھی کرے، ان کو تعلیم یافتہ بنائے، تربیت یافتہ بنائے، اور اچھے گھرانوں میں شادی کرے، تو ایسے شخص کے لیے جنت ہے۔ جی ہاں، تو لہذا یہ بیٹیاں آنکھوں کا تارا ہوتی ہیں، لہذا انہیں تعلیم سے آراستہ اور پیراستہ کیا جائے۔ میں سلف میں کئی ایسے واقعات آپ کو بتاتا چلوں جہاں سلف نے اپنی بیٹیوں کی تربیت کی، اور سلف صالحین کے پاس وہ لڑکیاں، وہ بیٹیاں جو تعلیم یافتہ ہوتی یا ہنر یافتہ ہوتی، ان کی بڑی عزت ہوا کرتی تھی، بڑی عزت ہوا کرتی تھی۔ سب سے پہلے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ، صحیح بخاری کا واقعہ ہے کہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس کئی چادریں آئیں، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عورتوں میں ان کو بانٹ دیا، ایک بہترین چادر رہ گئی، ایک اچھی چادر رہ گئی۔ لوگوں نے کہا کہ آپ اپنی بیوی یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی کو دے دیں۔ کون؟
ام کلثوم بنت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو, جو حضرت علی کی بیٹی آپ کے نکاح میں تھی, کہا کہ آپ اپنی بیوی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نواسی ہیں انہیں آپ دے دیں. تو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اس کی حقدار ام سلیت ہیں. کون ہیں؟ ام سلیت انصاریہ ہیں. پوچھا گیا کہ کیوں وہ زیادہ حقدار ہیں؟ کہا کہ یہ وہ عورت ہے ام سلیت, یہ وہ عورت ہیں, کانت تزریف القرب فی یوم احد, کہ جنگ احد کے موقع پر, جنگ احد کے موقع پر پانی کے مشکیزوں کو سلا کرتی تھی. ان کے پاس ایک صنعت, ایک حرفت, ایک کاریگری ہے, ایک کاریگری ہے. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ چادر اٹھا کر انہیں عطا کی. لہذا تعلیم, ایک حرفت, ایک کاریگری, اس کی قدر و قیمت ہے, اس کی قدر و قیمت ہے. اور سلف کی بیٹیاں, سلف کی بیویاں جاہل نہیں ہوا کرتی تھیں, بلکہ تعلیم سے آراستہ اور پیراستہ ہوا کرتی تھیں. آپ جانتے ہیں کہ مکہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب نبوت کا جب رسول اللہ علیہ وسلم نے نبوت کو پھیلایا, دعوت دی, تو کچھ ہی عورتیں تھیں جو پڑھنا لکھنا جانتی تھیں. ان میں سے کچھ عورتوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کو پڑھنا لکھنا سکھایا, جن میں ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ان سے شادی کی, جانتے ہیں کہ عورتوں میں سب سے زیادہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرنے والی وہ ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. ہزاروں روایتیں انہوں نے یاد کی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اعمال کو, روزمرہ کی زندگی کو یاد کیا اور لوگوں کو تک بتایا. اتنا ہی نہیں, آپ دیکھتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بیوی, یہ زوجہ مطہرہ اپنے بعد شاگردہ کو چھوڑ گئیں. آپ کے بعد تابعیات میں سب سے بہترین عمرہ بنت عبد الرحمن جو تابعیہ تھیں, تابعیات میں سب سے افضل تھیں, راویہ احادیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھیں, ان کو چھوڑ گئی, جو علم کا ایک بڑا گہوارہ اور ایک مدرسہ تھیں. اتنا ہی سعید بن مسیب جن کی محفل مدینہ میں سجا کرتی تھیں, جن کی مجلس علمی مسجد نبوی میں لگا کرتی تھیں, ایک مرتبہ اپنے ایک شاگرد ابو وداع کو نہیں پایا. پوچھا کہ کہاں ہیں یہ ابو وداع؟ کہنے لگے کہ ان کی بیوی کا انتقال ہو گیا, 3 دن ہو گئے جب وہ لوٹ کر آئے. کہا کہ تم ہماری محفل میں, مجلس علمی میں کیوں حاضر نہ تھے؟ بتایا کہ میری بیوی کا انتقال ہو گیا. کہا کہ کیا تم نے دوسری شادی کی ہے؟ کہا کہ میں نے دوسری شادی ابھی تک نہیں کی, میں غریب آدمی ہوں, مجھے کون بیٹی دے گا؟ تو سعید بن مسیب رحمہ اللہ نے کہا میں تمہیں اپنی بیٹی دوں گا, کیا میں اگر اپنی بیٹی سے شادی کروں تو تم راضی ہوگے؟ کہا آپ کی بیٹی کو کون ٹھکرائے گا, آپ کی بیٹی کو کون ٹھکرائے گا, استاد کی بیٹی ہیں. آپ یہ مت سمجھے کہ استاد نے اپنی بیٹی, کہیں شادی نہ ہوئی اس لیے اپنے ایک شاگرد کو تھوپ دی, ایسا نہیں تھا. بلکہ سعید بن مسیب داماد ابو ہریرہ کے تھے, ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے, جو خوبصورتی جن کی بیٹیاں ماشاءاللہ علم اور خوبصورتی کا ایک مجسم تھی, ایک پیکر تھی. جی ہاں, جب رات کا وقت آیا, سعید بن مسیب اپنی بیٹی کو لیے گھر گئے, کھٹکھٹایا کون ہے؟ کہا کہ سعید ہوں. کہتے ہیں سعید بن مسیب کے شاگرد کہتے ہیں میرے ذہن میں وہ سارے سعید چلے آئے جو مدینے میں تھے, جن کو میں جانتا تھا, لیکن میرے استاد محترم کا خیال نہیں آیا. جب میں نے دروازہ کھولا تو سامنے سعید بن مسیب ہے. کہا کہ دیکھو یہ تمہاری بیوی ہے, میں نے شادی کر دی ہے, اپنی بیٹی کو رخصت کر دیا اور دروازہ بند کر کے چلے آئے. دیکھیں, بتانے کا مقصد یہ ہے کہ کتنی آسانی سے انہوں نے شادی کی. اب آپ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ آپ کی بیٹی یعنی استاد محترم کی بیٹی کالی پیلی رہی ہوگی, ان پڑھ رہی ہوگی, کہیں سے رشتہ نہ آتا ہوگا, اس لیے سعید بن مسیب نے لگا دیا ہوگا. نہیں, جب وہ صبح ہوئی, تیار ہو کر جانے لگے, پوچھا کہاں نکل رہے ہیں؟ کہا کہ میں اپنے استاد محترم سعید بن مسیب کی محفل میں جانا چاہتا ہوں. تو کہتی ہیں تعال اعلمک علم سعید, آؤ میں تمہیں سعید بن مسیب کا علم تمہیں سکھاؤں. میں پتا چلا کہ جو باپ کا علم تھا وہ اس بیٹی کے پاس موجود ہے, وہ اس بیٹی کے پاس موجود ہے. ہماری خواتین ایسی ہوا کرتی تھی, جن کے پاس علم ہوا کرتا تھا, علم کی بنیاد پر بات کیا کرتی تھیں. حضرت عائشہ, میرا وقت ختم ہو چلا ہے, ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ تعریف کرتی ہیں انصار کی عورتوں کی. امام بخاری رحمہ اللہ نے نقل کیا ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتی ہیں نعم النساء نساء الانصار, بہترین عورتیں اس انصار کی عورتیں ہیں,
لم يكن يمنعهن الحياء من ان يتفقهن في الدين. حیا انہیں کبھی اس بات کے لیے آڑ نہ آئی کہ دین میں دین کا علم حاصل کریں، دین کی فقہ حاصل کر سکیں. کئی مثالیں آپ کو ملتی ہیں. ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں آتی ہیں، آ کر پوچھتی ہیں اللہ کے رسول، ان اللہ لا یستحی من الحق، اللہ حق کہنے سے نہیں شرماتا، کیا عورت کو بھی وہ حالت طاری ہوتی ہے جو مرد کو طاری ہوتی ہے؟ یعنی مرد جب خواب میں کوئی چیز دیکھتا ہے تو کیا عورت بھی ویسی چیز دیکھتی ہے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جی ہاں. اتنی بات سے تشفی نہیں ہوئی، ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ نے ان کا چہرہ ڈھانپ لیا، پیچھے کر لیا. اتنی بات سے تشفی نہ ہوئی، پھر کہا کہ کیا عورت کو بھی احتلام ہوتا ہے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا، فبما یشبہها ولدها، بلا بتلاؤ کہ کبھی کبھی بچہ ماں کی طرح کیوں ہو جاتا ہے؟ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نبی تھے، رسول تھے، جواب دینا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا. لیکن انصار کی عورتیں حق کہنے سے نہیں شرماتی تھیں، علم حاصل کرنے سے نہیں شرماتی تھیں. میں بھی یہی کہنا چاہتا ہوں کہ آج کی دنیا میں 1948 سے جب سے مغربی ممالک نے مساوات کا باب چلایا، یعنی مرد اور عورت کی مخلوط تعلیم ہونی چاہیے، مرد اور عورتوں کو ملا کر علم دینا چاہیے، یہ بری وبا پھیل چکی ہے. آج ہماری لڑکیاں ڈاکٹر بنتی ہیں، انجینئر بنتے ہیں، تو مخلوط تعلیموں میں بنتی ہیں. ایسے مدارس بھی ہیں جہاں آپ کے بچیوں کو بلا کر کہا جا رہا ہے کہ اپنی بچیوں کو لے کر آئیں، جہاں ہم دین کی تعلیم دیں گے، دین و دنیا دونوں دیا جائے گا. لہذا ایسے مدارس سے پیچھے نہ رہیں، اپنے بچیوں کو تعلیم دیں، دین کی تعلیم دیں، اسلام کی تعلیم دیں، یقیناً یہی کامیابی ہے. دینی علم ہی اصل علم ہے، یہی دنیا ہے، یہی آخرت ہے. لہذا اللہ آخرت کے علم کو ترجیح دے، دنیا کے پیچھے نہ پڑے. یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا وہم عن الآخرت ہم غافلون، یہ دنیا کی زیب و زینت کے پیچھے پڑے ہیں اور آخرت سے غافل ہے. لہذا آخرت کا علم سکھائیں، اپنے بچوں کو اللہ کا ڈر بتائیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سکھائیں، انہیں یہ بتائیں کہ قال اللہ قال الرسول کیا ہے. یہی بات میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں. عموماً ہمارے معاشرے میں ایک بات یہ ہے، 15-20 سال پہلے کسی لڑکی کو اہل حدیثوں میں حافظ نہیں پاتے تھے، لیکن الحمدللہ آپ کئی حافظات ہیں. یہ تصور ہے کہ بچیاں حفظ نہیں کر سکتی، میں کہتا ہوں یہ سراسر غلط تصور ہے. میں چیلنج کے ساتھ کہتا ہوں، 10 لڑکیوں کو حفظ کروائے، لڑکیاں جلدی حفظ کرتی ہیں. جی ہاں، ان کے پاس علم حاصل کرنے کا جذبہ ہوتا ہے. لہذا اپنے بچوں کو قرآن سکھائیں، احادیث سکھائیں، تعلیم دیں، یقیناً یہ تعلیم کی محتاج ہیں. اگر محتاج ہیں تو زمانے کے اعتبار سے قال اللہ قال الرسول کی محتاج ہیں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہماری ماں اور بہنوں اور بیٹیوں کو دینی علم عطا فرمائے اور مثالی خواتین بنائے، تعلیم یافتہ خواتین بنائے. آمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين وجزاكم الله خير وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين والسلام عليكم.